हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुछ लोगों के जहनों में एक इश्काल है कि माँ का नाम जो वालदा का नाम है, जब इंसान से पूछा जाता है जब किसी हिसाब या उसकी तशख़ीस के लिए, तो ये जादू के ज़मरे में आता है। और अहले इल्म भी कुछ इसी बात को बयान कर देते हैं आवाम के सामने। अगर आप इंटरनेट को देखें तो उस पर भरा होगा कि जो जादूगर है वो माँ का नाम पूछता है, बाप का नाम जो पूछे वो सही है, माँ का नाम जो पूछे वो जादू के ज़मरे में आता है। अच्छा, ये एक ऐसी फ़ज़ा बना दी गई है, हमारे यहाँ ज़्यादातर जो है वो सुनी सुनाई बातों पे चला जाता है और उसी को आगे तक पहुँचा दिया जाता है। लिकुल्लि फ़न्न रिजाल, हर फ़न का माहिर उसके बारे में तबसरा कर सकता है बेहतरीन। एक आदमी जो है फ़िक़ा का, हदीस का, तसव्वुफ़ का जितना माहिर हो, लेकिन वो दूसरी फ़ील्ड में तबसरा नहीं कर सकता जब तक वो उस पर महारत हासिल ना करे। ये कहना कि माँ का नाम, वालदा का नाम पूछ के तशख़ीस करना ये जादूगर करता है, और बाप का नाम पूछे तो वो जादूगर नहीं है बल्कि वो आमिल रूहानी है। ये एक दुनिया का बहुत बड़ा झूठ है। क्यों कि याद रखिए, पहली बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो जादू हुआ ये तो हर बंदे को पता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू करने वाला यहूदी था, और दुनिया में दो तबक़ात हैं जो जादू में महारत रखते हैं, एक नसारा और एक यहूद। यहूद सबसे ज़्यादा महारत रखते हैं, सामरी उनके अंदर मौजूद था, और फिर उनके अंदर जो है जादू को बाकायदा तौर पे ट्रेनिंग के तौर पे क्लासेस दी जाती थी फ़िरऔन के सल्तनत में। फिर उसके बाद बनी इसराइल भी जादू में पड़ गए। फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का वक्त आया तो जादू और उरूज पे चला गया। नसारा के यहाँ भी जादू है, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन जादूगरों का तोड़ किया जो मादर ज़ात माँ से पैदा होने वाले अंधे को बीना नहीं कर सकते थे, तो आपने उसको बीना किया, यहाँ तक कि मुर्दों को ज़िंदा किया। अब ये दो तबक़ात हैं, दो मज़ाहिब हैं, एक नसारा एक यहूद। अगर आप इन दोनों की रिसर्च करें, मैंने चूँकि इस पर बड़ी रिसर्च की है, नसारा जब जादू करते थे तो माँ का नाम पूछते थे, चूँकि उनके यहाँ बाप का, ईसा अलैहिस्सलाम के वालिद नहीं थे, तो उनके यहाँ माँ का नाम लिया जाता है। अब यूरोप पूरा जो है ईसाई मज़हब है, तो उनके यहाँ माँ का नाम ज़्यादा, आपने देखा होगा पेपर्स में उसको फ़ोकियत दी जाती है। ये वजह नहीं है, हमारे यहाँ तो वैसे कहा जाता है कि जी उनका नसब ही नहीं है, उनका बाप ही कोई नहीं है। ऐसा नहीं है, सारों के बाप नहीं है कि सारों के ही बाप नहीं है, वहाँ अच्छे अच्छे लोग भी हैं बड़े उनमें, लेकिन हमारे यहाँ तो तासुब में कहे थे उनका बाप ही कोई नहीं इसलिए वो नसारा, ऐसा नहीं। उनके मज़हब में माँ का नाम पूछा जाता है क्योंकि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं। तो कुरान ने भी ईसा बिन मरियम कहा है, वाहिद नबी हैं जिनको माँ के नाम से पुकारा है। अब ये भी कहा जाए जी ये क्या, कुरान ने ही माँ के नाम से पुकारा? पहली बात तो ये है, ज़हन नशीन कर लें। दूसरी बात, नसारा जब जादू करते थे तो वो माँ का नाम लेते थे। अच्छा, यहूदी बड़े जादूगर हैं, वो माँ के नाम से नहीं जादू करते, वो बाप के नाम से जादू करते हैं। यहूदियों के यहाँ जब नाम लिया जाता है, उनके यहाँ बाप का नाम लिया जाता है। अरब के मुआशरे में, पूरे अरब के मुआशरे में आप चले जाएं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में भी किसी सहाबी को माँ की तरफ से नहीं पुकारा जाता था। हर सहाबी की कुनियत बाप की तरफ से होती थी, और उसको बाप के अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन अमर, अब ये कहा, अबुल कासिम हजूर को कहा जाता था। अब इसी तरह सारे सहाबा को बाप के नाम से पुकारा जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो अपने वालिद के नाम को हटाए किसी और का शामिल करे तो उसकी मग़फ़रत भी नहीं होगी, यानी यहाँ तक कि उसको बहुत सख्त अल्फाज में वईद फरमाई। तो अरब के माशरे में माँ का नाम का तसव्वुर नहीं था, बाप के नाम का तसव्वुर था। और यहूदी बाप के नाम से जो है जादू करने के माहिर हैं, और उनका जादू सख्त होता है, और बाप के नाम से जादू चूँकि किया जाता है। अब यहूदियों ने जो नबी अलैहिस्सलाम पे जादू किया था,
بعض لوگ کہتے ہیں جی ماں کے نام سے کیا تھا اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے، ایسے جھوٹی جو ہے نا ایک کہاوت سے بنائی ہوئی ہے کیا کہ ایک جادو کی قسمیں ہوتی ہیں، ایک آبی ہوگی یا وہ جو ہے حیوانی ہوگی یا وہ جو ہے مٹی میں دفن ہوگا یا پانی میں ہوگا۔ پانی کی قسم ہوتی ہے جادو کی، ایک ہوائی ہوتی ہے، ایک آتشی ہوتی ہے، جلائی جاتی ہے۔ اب اس کا نام کا پہلا حرف اور ماں کے نام کا پہلا حرف لے کر ان دونوں کو دیکھنا پڑے گا، ان کی جو مادہ ہے وہ کس صفت سے جا کے ملتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میم، اور ماں کا آمینہ الف، میم اور الف ملا تو ماں بن گیا یعنی پانی۔ تو آپ پہ جو جادو کیا گیا وہ پانی کے اندر، کنویں کے اندر۔ یہ غلط تعویل کی گئی ہے، اس کی کوئی شرعی حیثیت، کوئی علمی حیثیت نہیں ہے۔ یہودیوں نے اگر اس طرح دیکھا جائے تو آپ کا وہ بھی ماں بنتا ہے، عبداللہ آپ کے والد کا نام ہے، تو آپ یہودی جب جادو کرتے ہیں تو وہ لفظ باپ کا لیتے ہیں، نصارہ جب جادو کرتے ہیں وہ ماں کا لیتے ہیں۔ اب دنیا کے اندر جو ہے یہ بات پھیلا دی گئی کہ ماں کا نام پوچھنے والا جو ہے وہ غلط ہے، باپ کا نام پوچھنے والا ٹھیک ہے۔ گویا کہ یہودیوں کے طریقے پہ چلنے والا ٹھیک ہے، نصارہ کے طریقے پہ چلنے والا ٹھیک۔ اب ان اہل علم سے پوچھا جائے، اچھا بڑے بڑے علماء ہیں، بڑے ٹاپ کے، پاکستان کے نہیں باہر کے بھی، واللہ جب میرے سے علاج کراتے ہیں تو ماں کا نام مجھے بتا دیتے ہیں مسائل طور، اور جب وہ تقریر کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ماں کا نام پوچھنا جادو ہے۔ تو یہ بھی ایک تھوڑی سی عجیب بات ہے۔ یاد رکھیں یہ میری بات کہ ماں کا نام پوچھا جائے یا نہ بھی پوچھا جائے، باپ کا نام پوچھا جائے یا نہ بھی پوچھا جائے، جس نے جادو کرنا ہے وہ خالی نام پہ بھی کر دے گا، جس نے جادو کرنا ہے وہ خالی نام بھی نہ پتہ ہو تصویر پہ بھی کر دے گا۔ تصویر بھی نہیں ہے پاس، آپ کے جسم کا کوئی پرانا کپڑا، مستعمل کپڑا یا آپ کے بال ہیں تو اس پہ بھی جادو کر دے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ جادو نام سے نہیں ہوا۔ امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو پورا کھولا ہے کہ اس واقعے کو بیان کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کی وجہ سے جادو نہیں ہوا، بلکہ آپ کے بالوں کو لے کر استعمال شدہ کنگھا آپ کا منگوایا گیا، اور یہودی لڑکے نے وہ کنگھا جو ہے جا کے آپ کا بال ان کو دیے، اور پھر آپ علیہ السلام پہ لبید نے وہ جادو کیا۔ نہ آپ کے باپ کا نام، والد کا نام، نہ آپ کا نام اس میں استعمال ہوا، بلکہ آپ کے بال استعمال ہوئے۔ یہ کہنا جی حضور علیہ السلام کے والد یا والدہ کے نام پہ جادو ہوا، نہیں، یہ جھوٹ ہے، اس کو کسی مفسر نے نقل نہیں کیا۔ البتہ آپ کے استعمال شدہ بالوں سے جادو ہوا۔ تو نام نہ بھی بتائیں آپ، تو جس نے صحیح تشخیص کرنی ہے وہ بغیر ماں کے نام سے بھی کر سکتا ہے، بغیر والد کے نام اور بغیر والدہ کے نام کے بھی کر سکتا ہے، اور آپ کے خالی نام سے بھی کر سکتا ہے، یا آپ کو سامنے بٹھا کے بھی کر سکتا ہے۔ تو یہ پوچھنا جو ہے یہ ایسے ہوتا ہے جیسے آج ایک معالج ڈاکٹر کے پاس آپ جاتے ہیں، وہ آپ سے نام پوچھتا ہے، اب وہ نام پوچھ کے ولدیت بھی لکھ دیتا ہے اس پر، تو اب وہ ولدیت لکھنا کوئی اتنا ضروری نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، لیکن ایک علامت ہے، ایک پہچان ہے، اس لیے اب آپ سے کوئی پوچھے آپ نام بتائیں، آپ کا چیک ہو جائے گا، نہ بھی نام بتائیں تو سامنے بیٹھے ہیں چیک ہو جائے گا، والد کا نام بتائیں، والدہ کا بتائیں، ضروری نہیں ہے، شرط نہیں ہے، یاد رکھیں یہ۔ اور یہ کہنا کہ والدہ کا نام پوچھنے والا جو ہے وہ جادو اور والد کا پوچھنے والا ٹھیک، یہ بھی دجل ہے، جھوٹ ہے۔ اس لیے یاد رکھیں قرآن حکیم میں جو لفظ ہے یوم ندعو کل اناس بامامہم، کہ قیامت کے دن ہر طبقہ اپنے ائمہ کی پہچان سے اٹھایا جائے گا، یا بامامہم ہے، بعض لوگ بامہم یعنی ماؤں کے نام سے پکارے جائیں گے قیامت کے دن، اس کی بھی کوئی سند نہیں ہے۔ اس لیے ایسی باتیں ہمارے ہاں چونکہ یہ انٹرنیٹ کا دور ہے، بس باتوں کو اٹھایا جاتا ہے، پھر اس پہ ہر بندہ اپنی لاجک کو بیان کرتا ہے، جھوٹ اور سچ، اور ایک لائن جو چل پڑتی ہے اسی کو آگے تک پہنچایا جاتا ہے۔ تو ہمیں تحقیق کرنی چاہیے کہ اس وقت دنیا کے اندر جو جادو ہو رہا ہے، جادوگر ہیں، ان کا توڑ صرف قرآن و سنت کے ذریعے ہو سکتا ہے، اور قرآن و سنت کے علاج جو ہے اس میں نام کی کسی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر نام پوچھ لیا جائے تو اس کی کوئی جو ہے آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ پوچھنا بھی غلط ہے، آپ پوچھ بھی سکتے ہیں، نہ بھی پوچھیں۔ اللہ ہمیں سمجھ کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب